یہاں آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ سماجی کارکن گلالائی اسماعیل کو نیو اسلام آباد ایئرپورٹ پر حراست میں لے لیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق گلالائی اسماعیل کو ایف آئی اے نے لندن سے پاکستان واپسی پر حراست میں لیا ہے۔ ذرائع سے اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ حراست میں لی جانے والی خاتون پر بتایا جا رہا ہے کہ سی آئی اے سے مبینہ طور پر فنڈز لینے کے الزامات ہیں۔ گلالائی اسماعیل پر آر او سی آئی اے سے مل کر ملک دشمن سرگرمیوں میں ملوث ہونے کا الزام ہے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ گلالائی اسماعیل پشتون تحفظ موومنٹ کی سرگرم کارکن ہے۔ گلالائی اسماعیل لڑکیوں کے اصلاح کے حوالے سے این جی او کی سربراہ ہیں۔ گلالائی اسماعیل کی این جی او پر پہلے سے پابندی بھی عائد ہے۔ یہاں پر آپ کو بتا رہے ہیں کہ گلالائی اسماعیل کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور ایف آئی اے نے لندن سے پاکستان واپسی پر یہ کارروائی کی ہے۔ جی ہاں، سماجی کارکن ہیں گلالائی اسماعیل، جن کو نیو اسلام آباد ایئرپورٹ پر حراست میں لے لیا گیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے کیپٹل ٹی وی کے نمائندے نعیم اختر سے۔ نعیم، بتائیے گا کب انہیں حراست میں لیا گیا اور ان پر کیا کیا الزامات ہیں؟ جی بالکل، معروف سماجی کارکن گلالائی اسماعیل کو جو ہے اسلام آباد ایئرپورٹ پر لندن سے واپسی پر جو ہے آج صبح جو ہے ایف آئی اے نے جو ہے وہ گرفتار کیا ہے۔ اور یہ جو گلالائی ہیں، یہ پشتون تحفظ موومنٹ کی جو ہے ایک سرگرم کارکن ہے اور ان کے اوپر سی آئی اے اور جو را ہے اس کے ساتھ تعلقات جو ہے، اس تعلقات کے اندر جو ہے وہ الزامات ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ نعیم اختر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔